أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح الذي رواه سلمان بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مع الغلام حقيقة فأحرق عنه دما وأميت عنه الأذى. رواه الإمام بخاري رحمه الله في صحيح. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاد کے حقوق کے سلسلے میں جو ذمہ داریاں والدین اور سرپرستوں پر اللہ رب العالمین نے عائد کی ہیں، انہی میں سے ایک بنیادی حق بچے کا جو ہے حقیقہ کرنا ہے. تو حقیقے سے متعلق چند اہم مسائل ان دروس میں جو ہے بتائے جائیں گے. سب سے پہلے حقیقے کا معنی و مفہوم کیا ہے. حقیقے سے مراد اس جانور کو حقیقہ کہا جاتا ہے جو نو مولود بچے کی طرف سے جو ہے اس کے پیدائش کے ساتویں دن ذبح کیا جاتا ہے. اس سلسلے میں علماء کے کئی اقوال ہیں. امام ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ المغنی میں فرماتے ہیں کہ حقیقہ جو ہے اس جانور کو کہتے ہیں جسے نو مولود جو ہے بچے کی طرف سے ذبح کیا جاتا ہے. اسی طرح امام ابن الاثیر رحمہ اللہ نے اپنی مشہور کتاب النہایہ فی غریب الحدیث میں فرمایا کہ حقیقہ اس جانور کو کہا جاتا ہے جسے نو مولود بچے کی طرف سے جو ہے ذبح کیا جاتا ہے. اسی طرح امام صنعانی سبل السلام کے معروف مشہور مؤلف کہتے ہیں کہ حقیقہ اس جانور کو کہتے ہیں جو نو مولود بچے کی طرف سے جو ہے قربان کیا جاتا ہے. تو قرآن و حدیث کی اصطلاح میں حقیقے سے مراد اولاد جیسی عظیم نعمت پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنے کے لیے اس کے ساتویں پیدائش کے ساتویں دن جانور کا ذبح کرنا، یہ جو ہے حقیقہ کہلاتا ہے. اس کی مشروعیت کے سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ حقیقہ کرنا یہ سنت موقعہ ہے اور مستحب عمل ہے جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا، اور صحابہ اور اپنی پوری امت کو جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا کہ بچے کی طرف سے جو ہے حقیقہ کیا جانا چاہیے، اور اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو استطاعت رکھتے ہیں ان پر ضروری اور لازمی ہیں کہ وہ بچے کی طرف سے ضرور جو ہے حقیقہ کریں. ابھی جو حدیث میں نے شروع میں پڑھی ہیں سلمان بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مع الغلام حقیقہ فأحرق عنہ دما وأميت عنہ الأذى، کہ ہر بچے کے ساتھ جو ہے حقیقہ لازم ہے، لہذا تم اس کی طرف سے قربانی کرو اور اس سے تکلیف کو دور کرو، یعنی اس کا سر منڈوا. تو اس سلسلے میں اور احادیث جو ہیں مروی ہیں، جس میں ایک روایت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، ابن ماجہ کی اور سنن ابن ابو داود کی جو ہے مشہور روایت حسن روایت، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مع الغلام کل غلام مرتہن بحقیقتہ تذبح عنہ یوم السابع ویحلق رأسہ ویسمی، کہ ہر بچہ جو ہے اپنے حقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، پیدائش کے ساتویں دن اس کی طرف سے حقیقے کا جانور ذبح کیا جائے، اس کا سر منوایا جائے اور اس کا نام جو ہے رکھا جائے. اسی طرح ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سنن ابی داود کی ہیں جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے، اس میں الفاظ ہیں کہ جس کے ہاں کوئی بچہ پیدا ہو
اور وہ اس کی طرف سے قربانی کرنا چاہیں تو ضرور جو ہے قربانی کریں. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا نیل السیل الجرار میں اپنی مشہور کتاب کہتے ہیں کہ حاصل یہی ہے کہ حقیقہ اسلام کی سنتوں میں سے ایک عظیم سنت ہے. اسی طرح امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ جمہور فقہا جس میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ علامہ ابن جبرین اسی طرح علامہ ابن عثیمین اور رحمہم اللہ ان تمام کا یہی کہنا ہے کہ عقیقہ جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور سنت میں بھی جو ہے سنت موقدہ ہے. لہذا جس کے پاس استطاعت ہیں اس پر ضروری ہے کہ وہ بچے کے جو ہے ساتویں دن اللہ کا شکر ادا کرنے کے سلسلے میں اس نعمت پر عقیقہ ضرور کریں. ہاں البتہ جس کو طاقت نہیں ہے اس کے سلسلے میں علماء نے یہی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے سورۃ تغابن میں اللہ نے فرمایا فاتقوا اللہ ما استطعتم کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت دی ہیں اس کے مطابق جو ہے اللہ سے ڈرا جائیں اور اس کے مطابق جو ہے شرعی احکامات بجا لائے جائیں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ہر نفس کو اللہ رب العالمین اتنا ہی آزمائے گا اتنا ہی اللہ نے مکلف کیا ہے جتنی طاقت اللہ نے دی. تو انسان جو ہے اپنی طاقت کے مطابق ہر عمل کو ہر فرض کو اور ہر وہ فریضہ جس کی پابندی کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے ہمیں حکم دیا ہے اس کو بجا لائیں جتنی طاقت اللہ نے دی ہے. تو جس کے پاس طاقت ہے وہ ضرور جو ہے حقیقہ کریں اور جس کے پاس طاقت نہیں ہے تو یہ فرض جو ہے اس سے ساقط ہو جائے گا. ہاں البتہ حقیقے کا وقت کیا ہونا چاہیے کس جانور کی قربانی دینا چاہیے اس سلسلے میں جو ہے کچھ اور مسائل ہیں. یہاں پر آخری جو بات رہ گئی ہے حقیقے کی حکمت. ابھی جیسا میں نے اشارہ کیا اولاد جو ہے اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے اور ہر نعمت کا شکر ادا کرنا ضروری ہے جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ اِن كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ کہ تم اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم مومن ہو اور اگر تم حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین ہی کی عبادت کرتے ہو. اسی طرح سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ کہ تم میرے نعمتوں پر شکر ادا کرو اور ناشکری نہ کرو. تو ان اس طرح کے بہت سارے جو ہیں آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے. تو جہاں پر حقیقہ کرنے سے اللہ کی نعمت اولاد جیسی عظیم نعمت پر اللہ کا شکر ادا ہوتا ہے اسی طرح دوست و اقربا کی ضیافت کا موقع اسی طرح فقراء و مساکین غربا کی جو ہیں ان کے لیے بھی اس میں بہت سارا فائدہ ہے کہ ہم حقیقے کا گوشت جو جانور قربانی دیا جاتا ہے اس کا گوشت جو ہے فقراء مساکین میں تقسیم کیا جائے یا اگر اللہ نے اور مزید طاقت دی ہے تو انسان جو ہے گوشت پکا کر اسی طرح کھانا وغیرہ بنا کر ان میں تقسیم کریں اور ان کو دعوت دے کر کھلائیں یہ بہت بڑی جو ہے سعادت کی بات ہے. تو اس طرح یہ بے شمار جو ہے اس میں حکمتیں پوشیدہ ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اولاد جیسی عظیم نعمت کو پا کر اولاد کے سلسلے میں حقیقی کا جو حکم ہمیں دیا گیا ہے اس کو اللہ نے جس کو بھی طاقت دی ہے اللہ تعالیٰ ہر مستطیع بندے اور بندی کو توفیق دیں کہ اللہ کی نعمتوں پر جو ہے اللہ کا صحیح معنوں میں شکر ادا کریں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.